तुम्हारी हिम्मत कैसे हो मेरी बहन की तरफ आंख उठाकर देखने की? मैं जान से मार दूंगी। रमल ने आगे बढ़ते एक पंच आरब के मुंह पर मारा। आरब ने गंदी नजरों से रमल को बोला था। तुम तुम्हारी ये बजाय रमल ने कहते सार आरब की धलाई शुरू कर दी। हाँ हाँ मार दो, जितना मारना है, लेकिन ना मेरी है, सिर्फ मेरी। वैसे तो तुम भी कमाल हो, लेकिन वो चारों नहीं। आरब ने खबासत से मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हें खौफ नहीं आ रहा मुझसे? मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। रमल ने आरब को देख कर दानत कचपचाए। हाँ हाँ मार सकती हो तो मार दो, लेकिन मुझे पता है तुम सिर्फ मुझ पर तशद्दुद ही कर सकती हो, तुम मुझे मार नहीं सकती। हाँ हाँ अच्छा, और ये खुश फहमी क्यों तुम्हें? रमल ने हंसते हुए कहा। वो तुम्हारे नाम नहाद दादा मेरे भी कुछ लगते हैं, इसलिए तो तुमने मुझे इस लड़के से बचाया। आरब की बात सुनते रमल एक बार सख्ते में आ गई थी। ये बात तो वो कभी जबान पर भी नहीं लाई थी कि उसे आरब की हकीकत का पता है। उसे पता था बीबी का गुस्सा कितना खतरनाक है, इसलिए इसने आरब से खुद निपटने का सोचा था। लेकिन आरब को ये बात कैसे मालूम, और कैस कितना लापरवाही कैसे हो सकता है अपने भाई के बारे में? ये कैसे हो सकता है कि कैस बलहान से इतनी मोहब्बत करता हो और आरब के बारे में उसे कुछ पता ना हो? ऐसा कौन सा राज है जो हम नहीं जानते? रमल कड़ी से कड़ी मिलाकर बिलाकर बात की जड़ तक पहुंच गई थी। रमल ने सकीन में अपने तासरात पर काबू पाया और आरब से बोली थी। भूल है तुम्हारी कि जो कुछ तुमने किया इसके बाद भी लाला तुम्हें बचाएंगे, ये तुम्हारी भूल है। और रमन बलकन सही कह रही है नसर आरब। कैस ने कमरे में दाखिल होते हुए रमल की बात दरमियान में ही उचक ली। बेशक आप हमारे भाई हो, लेकिन याद करो वो वक्त जब मैं तुमसे फरियाद करता था। मत करो ऐसा। याद है वो दिन जब मैं तुम्हारे रूम में आकर तुम्हें समझाता था? हमारा रिश्ता तुमने इसी दिन खत्म कर दिया था जब तुमने अनाबिया पर पहली नजर डाली थी। अनाबिया मुझे मेरी जान से ज्यादा अजीज है, इसके लिए मुझे मेरे खून के रिश्ते भी नहीं चाहिए। अगर मुझे अनाबिया और तुम में से किसी एक को चुनना पड़े तो मेरा इंतखाब मेरी बहन होगी, जिसके लिए मैं तुम्हारी जान ले भी सकता हूँ और अपनी जान दे भी सकता हूँ। भाई को बहनों की अस्तूम के मुहाफिज होते हैं। तुमने सोच भी कैसे लिया कि तेज को अपनी बहन की इज्जत से ज्यादा इसके खून के रिश्ते प्यारे होंगे? तेज टार्चर रूम में दाखिल होते हुए बोला था। आरब तो कैस की बात सुनकर हैरान रह गया। भाई खबरदार, भाई मत कहना मुझे आप इस दिन रूम में मलहान लाला नहीं थे। नहीं, इस दिन रूम में कैस था, और जो बकवास तुम मलहान समझ कर रहे थे वो मैंने सुनी थी। तुमने सोच भी कैसे लिया कि जो इंसान अपने एक भाई पर जान देता है वो दूसरे से बेखबर रह सकता है? मैंने पल पल मलहान बनकर तुम्हें समझाया, लेकिन जिस दिन है नूर इस मासूम को तुमने अपनी वोज की भेंट चढ़ाया, इस दिन से मैंने खुद अपने हाथों से तुम्हारे खिलाफ सबूत जमा करने शुरू कर दिए। एक शराबी एक जानी मेरा भाई नहीं हो सकता, कभी नहीं। मुझे सारी जिंदगी पछतावा रहेगा कि मैं हर नूर को तुम्हारी भूज से नहीं बचा पाया, लेकिन मैं हर नूर से क्या वादा जरूर निभाने आया। यूर आर अंडर अरिस्ट मसल आरब, ये रहा अरिस्ट वारंट ऑफ पुलिस। लेकिन आप तो डॉक्टर है, न CRD ऑफिसर तेज खान, जो ऑफिसर खान के नाम से मशहूर है। जानते तो हो जिसने पिछले हफ्ते ही तुम लोगों की शराब की मिल बंद करवाई, भूल गए क्या? कैस ने तमसफर उड़ाती नजर आरब पर डालते हुए कहा। ऑफिसर खान, आरब ने कपपाते जबून से कैस का नाम लिया था। हैंडमेड मीन अरिफ लिट शहदी थी। पार्टनर ऑफिसर शाह कैस ने रमल की जाने पर इशारा किया था। ओ माय, ये कैसे हो सकता है? शाह खान, तुम दोनों यस और अभी हमारा एक पार्टनर और है, लेकिन मुझे नहीं लगता तुम इसे जानना चाहोगे। रमल, ये रहे सबूत, इसे टीम के हवाले कर दो। तेज ने रमल के हाथ में सबूत वाली फाइल देते हुए वहां से बाहर निकल गया। लाला, नहीं नहीं लाला, बात सुने मेरी, मुझसे गलती हो गई लाला, प्लीज बात सुने। आरब तड़पते हैं वो लिट छेदी थी। कैस के पीछे भागा, लेकिन कैस जल्दी से बाहर निकल गया और पीछे मुड़कर देखने की गलती नहीं थी। लाल अंगार आंखों से कैस जब अपने फलिक में दाखिल हुआ तो बेबीज का इंतजार कर रहा था। लाला आँख वो भाग कर अपने लाला के सीने से लगा था। उसे आइडिया था कि कैस किस करब से गुजर रहा होगा। मैं मर जाऊंगा एक दिन, ये अजियत सहते सहते अब मुझ में बर्दाश्त खत्म होती जा रही है। हया रोज से किया गया वादा पूरा करते करते कैस लट गया। आज क्या जवाब दूंगा मैं रिस्मा को जब CID वाले उसके जवान बेटे की लाश घर पहुंचाएंगे? आज मैंने अपना फर्ज निभा दिया, लेकिन फर्ज निभाते निभाते मैं अपने रिश्ते हार गया। तैस की ये हालत आज पहली बार हुई थी। प्लीज दादा, आप संभाले खुद को। तुम जानते हो हमने हर पल से इस सब से बचाना चाहा, हमने बहुत कोशिश की, लेकिन कैस क्या करे? कैस मर जाए, सब की फिक्र है। कैस को सब की जिम्मेदारी कैस पर है। सब किसने देखना है? कैस ने मोरे आवाजान बढ़िया रमलन, अभी और सब की जिम्मेदारी कैस पर है। लेकिन कैस एक अच्छा बेटा नहीं बन सका, क्या मुंह दिखाऊंगा मोरे को?
एक अच्छा भाई नहीं बन सका, तेज जमादारी नहीं निभा पाया, अपनी बेबी की बानों में बिखरा पेश इससे सनारे नहीं संभल रहा था। लाला पुलिस कब से दरवाजे में खड़े मुल्हान को सब बातें समझ में आ रही थी। वो भाग कर अपने लाला के पास आया और तेज को सीने से लगाते वो धाड़े मार मार कर रहा। लाला, आपने अपने सब फर्ज पूरे काफ छोटी ये लेकर शैतान है। आप कैसे कह सकते हैं कि तेज जमादारी नहीं निभा पाया? लाला, मुझे हमेशा आपसे शुक्र है कि आप मेरी जगह बनी होकर क्यों गाफ लेकर शैतान मुझे इस लालत दुनिया में छोड़ गाफ लेकर शैतान। लेकिन लाला, आज आपकी हालत देख कर मुझे तरस आ रहा, पर तेज तो एक वो बंद सब जिम्मेदारी निभाते निभाते तेज को भी भूगा। लाला, इन पद यूं आपने अपना फर्ज निभाया। लाला, आपने कुछ गलत नहीं किया। रही बात मोरे की, तो वो आरब की हकीकत से वाकिफ है। उन्हें अपने बेटे का सुनकर दुख होगा, लेकिन मुझे पता है वो इंसाफ का दामन हाथ से नहीं छोड़ेगी और है नूर को इंसाफ दिलवाना हम पर फर्ज था। आज आपने अपना फर्ज पूरा कर दिया। लाला, पूरा कर दिया। रोते हुए बुल्हान के अल्फाज तेज को जिंदगी दे गए थे। तुम अपने लाला से नाराज थे ना? नहीं लाला, बुल्हान मर सकता है लेकिन अपने लाला से नाराज नहीं हो सकता। बुल्हान की बात सुनते तेज ने इसे घोरा था। हाँ लाला, अब आपने हमें खा जाना है। अच्छे लाला, यहाँ से आज हमें हकीकत जाननी है। बताएं हमें सब कुछ। बुल्हान ने तेज को बेड पर बिठाते खुद इसके कदमों में बैठते हुए कहा था। बेबी, दोनों भाई ने खुद को मसफट समझता कचर ने कुछ बनाने चला गया। जब हमने होश संभाला तब ही हमने आप और आरब के बारे में पता लगवाना स्टार्ट कर दिया था। जब हमें पता चला कि आप अभी तक वैसे ही हैं और हमारे जाने का खौफ आपके दिल में बैठ गया है, हमें लगा रमल आपके लिए बेस्ट पोजिशन रहेगा। हमने रमल की ट्रेन स्टार्ट करवा दी। हमने इसे इतना मजबूत बना दिया कि इसे किसी सहारे की जरूरत नहीं रही। हम रमल से आपके बारे में बातें करते हमने इसमें तजस्सुस पैदा कर दिया, आप जाने। फिर जब हमें लगा अब सही वक्त है, हमने आप ही की यूनी में रमल को एडमिशन दिलवाया और फिर आगे आप जानते हो हम आपकी और आरब की पल पल की खबर रखते थे। हमने काफ़ी बार आरब को बुल्हान बनकर समझाया, लेकिन वक्ती तौर पर समझने के बाद आरब फिर से वही काम करता है जो हमें रज़ियत देते थे। तेज ने बोलते हुए अपनी आंखें जोर से बंद की थी। नुना ने अपना हाथ तेज के हाथ पर रखकर उसे तस्वीर दी थी। आगा जान की मौत के बाद बाबा भी गलत कामों में मलूस हो गए। एक दिन जब हम आपसे मिलकर वापस आ रहे थे, हमने बाबा जान के मुंह से शराब की फैक्ट्री, कुछ दिलकश और बहुत सी और बातें सुने। फिर हमने सोचा कि हमने इन दोनों खानदानों की दुश्मनी हर हाल में खत्म करनी है, लेकिन इस सब से पहले ये कारखाने बंद करवाने हैं। इसलिए हमने CID ज्वाइन की। हमने जैसे ही टेस्ट पास किया रमल भी कहने लगी कि लाला हम भी CID ज्वाइन करना चाहते हैं, लेकिन रमल की एज कम थी। फिर हमने अपने कुछ सीनियर ऑफिसर से मशवरा करके रमल को कुछ मश दिए, जिनमें से एक प्रोफेसर दिलावर की हकीकत जो रमल सामने लेकर आई। रमल छोटी सी एज में बहुत पिप्पल थी। रमन की कामयाबी, इसका जनून देख कर देव ने उसे सनिकट कर लिया था। हम दोनों मिलकर अंडर ग्राउंड काम करते थे। सबकी नज़रों में हम मेडिकल के स्टूडेंट थे, लेकिन हकीकत इसके उलट थी। जिस दिन हया नूर को करनीक किया गया हम दोनों मिशन पर थे। जब हम वापस आए तो 6:03 बहुत देर हो चुकी थी। हया नूर हमें बिखरी हालत में बाहर कोड़े के ढेर से मिली थी। तेज ने करब से अपनी आंखें बंद करते मजीद बताया, उसकी नब्ज बहुत आहिस्ता चल रही थी। इसने हमसे वादा लिया कि इसके मुजरिम को मौत के घाट उतारा जाए। इस दिन हमें आरब से नफरत महसूस हुई थी। इसी दिन से हम इसके खिलाफ सबूत इकट्ठे करने लग गए। जब हमें पता चला कि आरब की नज़र अनाबिया पर पड़ चुकी है, हमने अपने राइट हैंड बेबी को अनाबिया के लिए, लेकिन लाला बेबी तो अभी खुद छूटा है तो वो कैसे ऑफिसर हो सकता है? तब से खामोश बैठा मनहान जल्दी से बोला था। हरमन बेबी छोटा है, लेकिन वक्त और हालात ने उसे बहुत बड़ा कर दिया, बहुत बड़ा। लाला बेबी कौन है? नाम क्या है इसका? कमर अल्दीन बदर खान नाम है इसका। ऑफिसर बदर खान लाला। बेबी खान है, हम खान है। अभी इसके वकालत कुछ मत पूछना, अभी हम कुछ नहीं बताएंगे। उठो अब कुछ खा लो। तभी बदर रूम में सैंडविच और चेरलिफ लेकर 6:03 लेकर हाजिर हुआ था। ये ले गई बेबी के हाथों की गर्मा गर्म चाय और सैंडविच। बुल्हान खड़ा होता अपने लाला की गोद में बैठ गया। लाला, मुझे आपके हाथ से खाना है, जैसे बचपन में खाता था। हाँ लाला की जान, अब आप बड़े हो गए हैं। लाला की गोद छोटी है, पेट पर बैठ जाओ अब। तेज ने शरारत से कहा। नहीं नहीं, मुझे इधर ही बैठना है। बेबी उदास शक्ल बनाए दोनों भाइयों का प्यार देख रहा था। अबे मेरी नदी जान, इधर आओ तुम भी। तेज के बनाने पर बेबी भाग कर तेज के ऊपर चढ़ा और ये बेबी की बनाई हुई गर्मा गर्म चेहरे लेकर 6:03 की डश फर्श पर थी। पीछे इन तीनों के कक्के गूंज रहे थे। तुमने समझा ही नहीं शौक का आदम, वरना हम दिलो जैसे तला सदका उतारा करते। हम तेरे हाथ पर लिख लेते मकदर अपना।
ہم تیری آنکھ سے دنیا کو سنوارا کرتے، ہمیں ملتی تیری دلیز کی سوغات اگر خاک کو چومتے ماتھے کا ستارہ کرتے۔ تیز بیڈ پر بے ہوش لیٹی نمل کو آنکھوں کے رستے دل میں اتار رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس نے صدیوں بعد آج بڑھیا کو دیکھا ہے۔ بار بار کبھی وہ اس کی آنکھوں پر اپنے لب رکھتا، کبھی ماتھے پر تو کبھی رخسار پر۔ سوری گڑیا سوری بہت غلط کیا ہم نے آپ کے ساتھ، لیکن سچ میں ہمیں نہیں پتا ہم کیسے بیٹھ گئے۔ نمن جو تب سے آنکھیں بند کاف چھوٹی کی لیتے چھیدی تھی لیٹے ہوتی۔ خولا بیگم کی باتیں ذہن میں آتے اس نے اپنی آنکھیں کھولتے قیس کے گلے میں بانوں کا ہار بنایا تھا۔ تیس سوری تو غلطی میری تھی، میں اور بھی ایکٹ کر گئی، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آپ کی گڑیا پر آپ کا حق تھا، لیکن ہم سمجھ نہیں پائے۔ خولا بیگم کی بات طرف سے بڑی دیر تک نمل نے رپیٹ کی تھی۔ تیس نے نمل کو شدت سے اپنے گلے لگایا تھا۔ آئی ایم سوری نمل، آپ کو نہیں پتا ہم نے یہ دن کیسے گزارے ہیں۔ آپ کے بنا آپ کی دوری ہمیں پاگل کر دے گی۔ وعدہ کرو اب جو بھی ہو جائے ہمیں چھوڑ کر نہیں جاؤ گی، کبھی نہیں جاؤ گی، تیس نے جنونی انداز میں کہا۔ تیس کی بات سنتی نمل اس بات پر بڑھ کر خاموش ہو گئی۔ بولو نمل۔ جی تیس ہم کہیں نہیں جائیں گی۔ نمل کا تیس کو خان کی بجائے تیس کہنا تیس کو برا تو لگا تھا، لیکن فی الحال نمل کی حالت کا سوچتے تیس نظر انداز کر گیا۔ نمل تم نے کسی بھی طرح پیار محبت میں تیس سے سائن کروانے ہیں۔ بیٹا ایک بات میں آپ کو بتا دو، مرد سب سے زیادہ بیوقوف اپنی من پسند عورت کی قربت میں ہوتا ہے۔ تم نے وہی لمحوں میں اس سے سائن کروانے ہیں۔ خولا بیگم کے الفاظ نمل کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ تیس بار بار نمل کے ماتھے پر اپنے لب رکھ رہا تھا۔ میری گڑیا میری جان، کبھی دور مت جانا، خان مر جائے گا۔ خولا بیگم کی وجہ سے نمل خاموش تیس کی من مانی اور برداشت کر رہی تھی۔ دل عجیب لے پر دھڑک رہا تھا، جبکہ نمل کو یہ غلط فہمی تھی کہ اب وہ تیس سے نفرت کرتی ہے۔ ہمیں بھوک لگی ہے، بہت بھوک۔ نمل تیس کو خود سے دور کرتے بولی۔ سوری گڑیا میں آپ کو ابھی پاستا بنا کر کھلاتا ہوں، تیس کہتے ساتھ ہی جلدی سے کچن کی طرف بڑھا تھا۔ نمل جلدی سے واش روم کی طرف بڑھی اور شاور کے نیچے کھڑی وہ تیس کا لمس مٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ جانے کتنی دیر وہ شاور کے نیچے کھڑی رہی، اسے کچھ ہوش نہ تھا۔ نمل پاستا تیار ہے۔ تیس پاستے والا باؤل لیے روم میں داخل ہوا، لیکن نمل کو روم میں نہ پا کر اس کی سانسیں بند ہونے لگی۔ تیس نے پورے کمرے میں نظر دوڑائی، لیکن نمل کہیں نہیں تھی۔ واش روم سے پانی گرنے کی آواز پر جلدی سے واش روم کی طرف بڑھا۔ نمل کو کپڑوں سمیت شاور کے نیچے دیکھ کر وہ جلدی سے نمل کی جانب بڑھا سو حیرت سے بولا، گڑیا یہ کیا کر رہی ہو؟ تمہیں سردی لگ جائے گی۔ تیس نے جلدی سے شاور بند کیا، لیکن اس دوران وہ خود بھی بھیگ گیا۔ نمل کا بھیگا سراپا دیکھ کر تیس کے جسم میں ایک لہر سی بڑھی۔ وہ ٹپٹکی باندھے نمل کو دیکھ رہا تھا۔ مسالے تجھے تکتے ہیں، ٹپٹکی باندھے، تو سامنے ہو تو ہم ہاتھ کم جھپکتے ہیں۔ تیس نے بے ساختہ نمل کو باندھوں میں بھرا تھا۔ نمل جلد سے جلد تیس سے وہ فائل نکلوا کر سائن کروانا چاہتی تھی۔ خولا بیگم کے الفاظ سوچتے وہ بہت دور نکل گئی۔ اسے ہوش تو تب آیا جب تیس نے اسے اپنی باندھوں میں بھرا تھا۔ خان جی، اس نے سرگوشی میں بولا تھا۔ اس کی سرگوشی خان کو پاگل کرنے کے لیے کافی تھی۔ تیس نے سردار بھرتے نمل کو پکڑا۔ نمل کتنا ظلم کیوں ہم پر؟ آپ کا یہ بھیگا سراپا ہمیں بیٹھنے ہر مجبور کر رہا ہے۔ مت پوچھو کہ میرا دل کہاں کھو گیا، تجھے دیکھتے ہی تیرا ہو گیا۔ خان جی بیٹھ جائیں، آپ کا حق ہے۔ آپ کی گڑیا پر نمل کی بات سنتے تیس نے نمل کو گود میں اٹھاتے بیڈ کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ نمل کی سانسوں کی رفتار 400 کی سپیڈ سے چل رہی تھی۔ اس کی بند پلکوں کی لرزش تیس کے ہوش اڑا رہی تھی۔ نمل کے بھیگے اور کپکپاتے ہوئے ہونٹوں کو دیکھ کر تیس کو حلق میں کانٹے رکھتے محسوس ہوئے۔ تیس نے اسے نرمی سے بیڈ پر لٹاتے اپنے ہونٹ اس کے ہونٹوں سے اجائے۔ نمل کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں قید کرتے بیڈ گراؤنڈ سے لگا لیا اور نمل کی قربت میں مدہوش ہونے لگا۔ نمل کی خاموشی اس کی اجازت تیس کو پاگل کر رہی تھی۔ نمل کی گردن پر بے جان نہ لمس چھوڑتے وہ کسی اور جہاں میں پہنچ گیا تھا۔ خان جی، نمل کی کانپتی آواز میں اس نے اپنی آنکھیں نمل کی آنکھوں سے ملائی۔ تیس نمل کی قربت میں اس قدر بہہ گیا تھا کہ اس نے غور بھی نہیں کیا کہ نمل کے چہرے پر قربت کے کوئی رنگ نہیں تھے، بلکہ نمل کا چہرے بالکل تاریک تھا، کچھ کھولتا ہوا۔ خان جی وہ کیا ہوا؟ بڑھیا خان نے کہتے ساتھ نمل کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تھے۔ خان جی کچھ نہیں، لڑے نہیں، میری جان بتاؤ کیا ہوا؟ خان جی وہ ایک دن آپ ایک فائل لے کر آ لیتے 6 تھے، آپ نے وہ بہت چھپا کر رکھی تھی، بس ہمارے ذہن میں آ گیا کہ اس میں کیا تھا۔ گڑیا کی بات سنتے تیس کا قہقہہ بے ساختہ تھا۔
लड़िया हमारी कुर्बत के इन लोगों ने आपको वो फाइल कैसे याद आ गई? आपको मेरे बारे में सोचना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ मेरे बारे में। जी खान जी, वो बस भी में जहन में आया तो पूछ लिया, बस वो कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स थे, इसलिए संभाल कर रखे हैं। तेज कहते साथ एक दफ़ा फिर से नमन की गर्दन पर झका इसमें खोने लगा। जब नमन को बात बनते नजर न आई तो जल्दी से बोली, खान जी वो हमें भूख लगी है, वो सोरी सोरी हम पास्ता बना कर लाए थे आपके लिए, आप चमच कर ले फिर हम आपको पास्ता खिलाते हैं। हुई जोर से आवाज़ देते तेज के फलिट में दाखिल हुआ था। नमन जो डरी चेनच का छोटी ये लेकर छेदी तीन मदर के सामने अपने बाल बना रही थी। दरवाजे में तेज को देखते हैरान रह गए, क्योंकि अभी तो तेज इसके सामने वॉशरूम में गया था, तो ये कौन है? ये पहले ही इंजेक्शन न लेने की वजह से इसे चक्कर आ रहे थे। अब इस सिचुएशन में वो चेफ मारते करीब पर गिरी थी। मनान जो कर मोरे से मिलने गया था, अब तेज के फलिट पर रमन को देखकर हैरान हुआ था। रमन, इसने सरगोशी की थी, लेकिन देखते देखते वो लड़की बेहोश होगी। तभी कैश दरीज चेंज करते नमल की चीख सुनते जल्दी से बाहर आया था। नमल, क्या हुआ? नमन को कालीन पर बेइज्जत पड़े देखकर जल्दी से उसकी जानिब बढ़ा और उसे बानों ने रलिफ दो चश्मी है रलिफ लित छेदी तीन बेर पर मिटाया। लावा मगान की आवाज़ पर तेज भी पीछे मुड़ कर देखा था। मेरा बच्चा, तुम कब आए? लित छेदी तीन अभी लारा और ये रमल। हाँ अच्छा, तो नमल तुम्हें देख कर बेहोश हुई है। जी लारा, लेकिन ये तो रमल की। हाँ हाँ जी, ये रमल की काफी है, बल्कि तुम्हारी भाभी रमन की जवाब बहन बाहू लारा इस कदर मसाबा था जी, और वो तुम्हें देख कर भी इसी ये बेहोश हुई है। हाँ लारा, ये तो जवाब दो वाला काम हो गया है, वरहान ने हंसते हुए कहा। हाँ जी अच्छा लारा, आप भाभी को देखे न बेबी से मिल लो। लारा, यार क्या सब ने फलिट वाला चक्कर पार रखा है, सब एक पेरिस पर शफट हो जाओ न, मल्हान ने झंझाते हुए कहा। वो क्या कुछ सोचते हैं? मल्हान बेबी से मिलने इसके फलिट की तरफ बढ़ा था। तेज ने झटकर नमन की नब्ज चेक की, जो कि मामूल से तेज चल रही थी। बुखार तो नहीं है? फिर नब्ज क्यों तेज है? नमन का जिस्म हल्का हल्का कप पा रहा था। तेज ने पास पड़े जब से नमल के मुंह पर पानी के छींटे मारे। नमल ने मंदी मंदी आंखें खोलकर खुद पर झके तेज को देखा था। क्या हुआ नमल यार? तेज ने उसे बैठाते बेड से उसकी टेक लगाई थी। खान जी, वो भूत था। इधर भूत? हाँ भूत नहीं, वो मेरा जवा भाई था। खान जी जवा, लेकिन वो तो आप ही थे। जी हम बिल्कुल एक जैसे हैं, बस आइस की शेड 1% चेंज है जो किसी को नजर नहीं आती। उठो, मैंने सोच लिया है, अब हम शहर वाली हवेली शिफ्ट हो जाएंगे, लेकिन आवाजान कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि वो मेरी अपनी हवेली है। सब कुछ तो आपका ही है। नमल ने दिल में सोचते हंकारा भरा था। चलो मैं अनाबिया और नमल को भी पैकन कर कहता हूँ। तेज कहते बाहर की जानिब बढ़ा था। नमल ने जल्दी से अपने हैंड बैग खोलते अंजकश भरा था और जैसे तैसे करके अपनी विल में लगाया था। अंजकश लगते ही नमल को लगा इसकी रग रग में सुकून उतर रहा है। इसने सर लाभ भरते इस सुकून को अपने अंदर उतारा था। बोरियां खाती वो बेड पर बैठी अंजकश से जो सुकून नमल को मिला था, उस पर नशा तारी होने लगा था। कुछ देर में वो नींद की वादियों में खो गई थी। तेज ने अभी नमल के फरीद में कदम ही रखा था जब इसका मोबाइल बजा था। आगा जान का नंबर देखते इसका दिल धड़का था। नमल के गायब होने की खबर सब तक पहुंच चुकी होगी। अस्सलाम वालेकुम आगा जान, नमल और अनबिया को फौरी गांव के लिए रवाना करो, हमारा ड्राइवर उन्हें लेने आ रहा है। लेकिन आगा जान, इनकी पढ़ाई भर में पढ़ाई हम तुम्हारे जैसे शख्स पर सही अभी बच्चियों पर बर्दाश्त नहीं करे, हमारा हुक्म है। शाम से पहले दोनों मुझे हवेली नजर आए, आगा जान ने कहते कान कट कर दी थी। क्या हुआ लाला? नमल और अनबिया तेज की आवाज़ सुनती बाहर आई थी। तेज ने आगे बढ़ते अनबिया और रमल के सर पर हाथ रखा था। पेकन कर दो, आप दोनों ने गाँव जाना है, गाड़ी आ रही है लेने। लेकिन लाला, ये आगा जान का हुक्म है, जिस जबत से तेज ने ये कहा था वही जानता था। ठीक है लाला, हम तैयारी करते हैं। तेज ने अपनी दोनों बहनों की हालत पर तेज से मठिया बेची थी। रमन की बिखरी हालत भी कैस के सामने थी और बलहान की भी उसे अपना हाथ मुझे लग रहा था, लेकिन वो बेबस था। लाला, हम चाहते हैं जाने से पहले बेबी और अनबिया की एक मुलाकात हो जाए, ताकि अनबिया उसे देख ले और थोड़ी बातचीत हो। जीन अलिफ लित दी थी। रमल ने संजीदगी से कहा, हम महरम है, वो इसका वैसे भी वो काफ़ी बार हमसे पूछ चुका है, लेकिन हम अनबिया की हालत की वजह से खामोश थे। अनबिया जो तब से खामोश खड़ी थी, आंसू से भरी आंखें उठाकर अपने लाला को देखा था। लाला की जान घबराओ नहीं, वो शख्स तुम्हारा अपनी जान से ज्यादा ख्याल रखेगा। लाला, हम इसके काबिल
شش وہ آپ کی حقیقت جانتا ہے اور ویسے بھی وہ دنیا کو آگ لگا دے گا اگر آپ نے اس سے دور جانے کا سوچا۔ نمل تم بھی ایک بار بلحان کو دیکھ لو، نہیں لگا ہم سے نہیں ملیں گے، نمل نے آنسو حلق سے اتارتے کہا تھا۔ ویسے بھی ہم نے ان سے کیا وعدہ پورا کرنا ہے؟ وہ کہ جیسے تمہاری مرضی نمل، آپ بیکن کرو اور انابیہ آپ میرے ساتھ آؤ۔ تیس انابیہ کا ہاتھ پکڑتے باہر کو بڑھا تھا۔ ایک فریق کے سامنے کھڑے ہوتے تیس نے انابیہ کے سر پر دوپٹہ صحیح کیا تھا۔ میں ایسا بھائی نہیں ہوں جو اپنی بہن کی خوشیوں میں رکاوٹ بن گا۔ بہت اچھا انسان ہے وہ، میں نے ان ہاتھوں سے پالا ہے، اسے کیا تمہیں میری پرورش پر شک ہو سکتا ہے؟ انابیہ نے نام میں سر ہلایا تھا۔ دبانا نہیں میرا بچہ جی لالا، تیس نے اندر داخل ہوتے بیبی کو آواز دی تھی۔ تیس کی آواز سنتے وہ جلدی سے روم سے باہر آیا تھا، لیکن تیس کے ساتھ کھڑی انابیہ کو دیکھ کر ساکت رہ گیا۔ شرم کرو، کچھ ہمارے سامنے ہماری بہن کو گھور رہے وہ ہم آنکھیں نکال لیں گے، تیس نے مصنوعی وسیع سے کہا تھا۔ شرم کیسی بیوی ہے میری بیوی نے تیس کی شرارت سمجھتے آنکھیں پٹپاتے ہوئے کہا۔ بیوی نہیں منقوہ تسی کر دو واٹ کیوں؟ بیوی نے ہوا میں ہاتھ لہراتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں اچھا، آج رمل اور انابیہ نے گاؤں جانا ہے، آغا جان کا حکم ہے تو میں نے سوچا تم پر احسان کر دیا جائے، ایک ملاقات کروا دی جائے، اس لیے لو سنبھالو اپنی بیوی اور میری بہن کو تنگ نہیں کرنا ورنہ مجھے جانتے ہو۔ ہاں ہاں لالا میں معصوم ہوں، ہاں جی تمہاری معصومیت مجھے نظر آ رہی ہے۔ تیس نے اس کی مسلسل انابیہ پر نظر رکھنے پر چوٹ کی تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھا، تیس کے جاتے ہی انابیہ کو اپنے سینے میں بھینچ گیا۔ انابیہ کا تو حال کاٹو تو جسم نے لہو نہیں جیسا تھا۔ اس شخص کے قلب سے اٹھتی خوشبو نے انابیہ کو کسی اور شخص کی یاد دلا دی تھی۔ انابیہ نے پیچھے ہونے کی کوشش کی لیکن وہ اور زور سے اسے اپنے سینے میں بھینچ گیا۔ مت پوچھو کہ میرا دل کہاں کھو گیا، تجھے دیکھتے ہی تیرا ہو گیا پلیز چھوڑے، انابیہ نے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ انابیہ کی آواز سنتے اس نے اپنے بازو کھول دیے۔ انابیہ جھٹکے سے پیچھے ہٹی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ باہر کی طرف بھاگتی وہ اجنبی اس کا بازو تھام چکا تھا۔ اپنے شوہر کو دیکھو گی؟ نہیں، انابیہ نے آنکھیں زور سے میچ لی تھی جب اس اجنبی نے انابیہ کو کندھے سے پکڑ کر اپنے سامنے کیا تھا۔ آنکھیں کھولو، اس نے انابیہ کی کان کی لوگ پر اپنے لگاتے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ انابیہ تو کانپ کر رہ گئی۔ اوپن یور آئیز بیور، انابیہ نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولے لیکن سامنے والے شخص پر نظر پڑتے ہی وہ ساکت رہ گئی۔ اتنا مکمل حسن اس کی آنکھ نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ وہ بنا پلک چھپ کے سامنے کھڑے شخص کو دیکھ رہی تھی۔ آنکھوں میں کوئی بھی پہچان کا تاثر نہیں تھا۔ اب نظر لگانی ہے۔ کیا پہلے شوہر کو دیکھ نہیں رہی تھی اور اب نظر نہیں ہٹا رہی؟ کون ہے؟ آپ جانتی تو ہو، آپ مجھے اپنے تمام تر جملہ حقوق آپ میرے نام کر چکی ہے۔ جملہ حقوق کا لفظ سنتے ہی انابیہ کو اپنے ساتھ ہوا حادثہ یاد آیا تھا۔ بیا نے سامنے والے کو زور سے دھکا دیا تھا۔ دور رہو، دور میں تمہارے قابل نہیں، دور رہو۔ انابیہ زور سے چڑھائی۔ شش بیا کیا ہو گیا ہے؟ آپ کو آپ جیسی بھی ہے، صرف اور صرف میرے قابل ہے۔ اب دوبارہ میں آپ کے منہ سے یہ الفاظ نہ سنو۔ انابیہ زوارو قطار ہوتے اس کے سینے سے لگی تھی۔ شش چپ، زندہ نہیں چھوڑوں گا اسے جس نے آپ کا یہ حال کیا ہے، میرا وعدہ ہے۔ آپ سے ویسے بیر آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ اس اجنبی کے اچانک پوچھنے پر انابیہ نے حیران آنکھوں سے سامنے والے کو دیکھا تھا، جیسے کہہ رہی ہو کہ میں نے تو پہلی دفعہ دیکھا ہے آپ کو۔ اچھا چلو پہچان لوں گی، یہاں آؤ۔ وہ خود صوفے پر بیٹھتے انابیہ کو اپنی گود میں بٹھا چکا تھا۔ انابیہ نے جلدی سے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اس نے اپنے بازوں کا ہار بنا دیا۔ 7 سال کا تھا جب آپ کو دیکھا تھا، تب سے ان نسوں کی رگ رگ میں بس چکی ہے آپ۔ انابیہ نے حیرت سے اس اجنبی شوہر کو دیکھا تھا۔ پچھلے 11 سال سے آپ کے عشق میں تڑپ رہا ہے، اب تو آپ کے عشق کو فقیر سر چڑھ کر بولتا ہے۔ آپ کیسے انجان رہ سکتی ہے کہ کوئی آپ کے عشق میں پاگل ہو اور آپ کو خبر تک نہ ہو؟ سولمیٹ، انابیہ کے لب آہستہ سے ہلے تھے۔ ہمنمن سولمیٹ آپ کی روح کا ساتھ تھی۔ اس کی بات سنتے انابیہ کو اپنے ساتھ وضوء واقعات یاد آئے تھے، کیسے وہ ملنے گئے اور کیسے اس کے ساتھ وہ حادثہ پیش آیا تھا۔ انابیہ ایک جھٹکے سے اس کی گود سے اٹھی تھی۔ تم بدر، ہم ممک بدر۔ انابیہ کی آنکھیں باہر کو آتی۔ کیا ہو گیا ہے بیا، آپ کو اتنی حیران کیوں ہو رہی ہے؟ آپ نکاح کے وقت ہمارا نام نہیں سنا تھا۔ انابیہ نے سکتے کی حالت میں نام سر ہلایا تھا۔ انابیہ کی آنکھوں نے نفرت دیکھتے بدر جلدی سے اس کی جانب بڑھا تھا۔ ہاتھ مت لگانا انابیہ، بدر نے کچھ کہنا چاہا لیکن انابیہ بنا اس کی بات سنے غصے سے پھنکاری۔ میں نے کہا ہاتھ مت لگانا، میری فیلنگز میری ذات کا مذاق بنا دیا تم نے بیا، آپ غلط سوچ رہی ہیں۔ ابھی تو صحیح سوچ رہی ہے، مجھے پہلے میری حفاظت کی، مجھے دنیا کے کتوں سے بچا کر رکھا۔
پھر اس دن خود ان کتوں کی خوراک بنا دیا۔ بافتہ نابیہ ایسا نہیں ہے۔ بافتہ ہم اس پر کا سوچتے پل پل مرے ہیں کہ اگر ہمیں ذرا سی دیر ہو جاتی۔ بدر نے کرب سے سوچتے اپنی آنکھیں بھیجی اور کہا ہماری غلطی ہے، جو چاہے سزا دے، لیکن پولیس پاس آئے، پاس رہ کر جو مرضی سزا دے، پاس آؤ، ہاں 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 پاس آؤ، تاکہ بہت پاس آنے پر پھر مجھے تانا تو نام ہے ان کا۔ پہلے خو کو میری نظروں نے اچھا بنایا، ہر پل میری حفاظت کی، پھر جب محبت کرنی لگی آپ سے محرم نام محرم کا ذکر یاد آ گیا۔ ارے تب آپ کو نام محرم یاد نہیں تھا؟ جب مجھ سے پیار کی پینڈیں بڑھائی تھی تب کچھ یاد نہیں تھا؟ پھر مجھے اپنے پاس بنایا اور بنا دیا۔ تماشا میرا اس دن آپ سے تو بچ گئی لیکن نہیں بچا۔ پھر الف لٹ چھیدی تھی، نہ مجھے بے پردہ ہونے سے یہ سزا تھی۔ میری آپ کے عشق میں بہکنے کی، اپنے رب سے دور جانے کی، پلیز بیا ایسا مت کہیں، میرا عشق ہے آپ، میرا جنم، میرا فطور، اس فطور میں آپ یہ بھوک داف چھوٹی یہ لٹ چھیدی تھی کہ آپ ایک لڑکی جو کہ آپ کی نام محرم ہے، اس کے اس حد تک قریب جا رہے ہیں کہ وہ تصور میں آپ وہی اپنا محرم ماننے لگی ہے۔ آئی ایم سوری بیا، ساری غلطی میری ہے۔ سوری بیا، انابیہ کی باتیں کافی حد تک صحیح تھی۔ اگر انابیہ بہکی تھی تو بہکانے والا بھی بدر خود تھا، پھر خود اسے نامحرم کے تانے دیے حلال کا یہ بات وہ اسے آرام سے بھی سمجھا سکتا تھا۔ نہ اس دن آپ مجھے آزماتے، نہ وہ آزمائش ہماری زندگی میں آتی۔ آئی ایم سوری بیا، معاف کر دو ہمیں، بدر نے بے بسی سے انابیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ایک صورت میں معاف کریں گے ہمیں طلاق۔ انابیہ کے الفاظ پورے ہونے سے پہلے بدر نے سختی سے اس کے لبوں سے اپنے لب بجھائے تھے۔ بدر کے نفس میں اتنی سختی تھی کہ انابیہ کو اپنی سانس رکھتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ بدر کے کالر پر رکھتے جھٹکا دیا، لیکن بدر نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں اجھاتے اس کے لبوں کو اور شدت سے اپنے لبوں میں اجھایا تھا۔ جب انابیہ بلکن ڈھیلی پڑ گئی تو بدر بہت نرمی سے اس سے الگ ہوا۔ انابیہ لمبے لمبے سانس لیتی بے جان تانبوں کے ساتھ اس کی بانہوں میں کھڑی تھی۔ انابیہ نے بے دردی سے اپنے ہونٹوں کو پونچھا تھا۔ صرف کچھ سیکنڈ کی بات تھی۔ بدر نے پھر سے انابیہ کے ہونٹوں پر قبضہ جمایا تھا۔ اس بار نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چومتے وہ پیچھے ہٹا تھا۔ پہلا بھروسہ اس لیے دیا کہ دوبارہ تم کبھی یہ گھٹیا لفظ پر اپنی زبان پر نہ لے کر آؤ، اور دوسرا اس لیے دیا کہ تم خود سے میرا لفظ چاہ کر بھی مٹا نہ پاؤ۔ رہی بات طلب ہونے کی تو بتایا کرو کہ بدر مر جائے، پھر ایسا موقع ہے، ورنہ بھول جاؤ جو کچھ ہوا میری غلطی ہے۔ میں مانتا ہوں، لیکن کیا ہم اب نارمل بیہیو نہیں کر سکتے؟ انابیہ نے نہ گردن ہلائی تھی۔ گاؤں جا رہی ہو، اپنی ملاقات نہ جانے کب ہو، اپنی قربت کے کچھ خوبصورت پر میرے نام نہیں کرو گی؟ انابیہ نے پھر سے نم سر ہلایا۔ محبت کرتی ہو؟ انابیہ نے پھر سے نم سر ہلایا تھا۔ میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو؟ سر پھر سے نم ہلا تھا۔ میں اچھا لگتا ہوں؟ سر پھر انکار میں ہلا۔ بدر کچھ سوچتے ہیں وہ لت چھیدی تھی، بولا نفرت کرتی ہو؟ سر پھر نم ہلا تھا۔ بدر نے مسکراہٹ چھپائی تھی۔ دور ہو جاؤ، پھر سر نم ہلا تھا۔ بدر نے مسکراہٹ چھپاتے ماتھے پر لب رکھے قہقہ لگایا تھا۔ محبت بھی نہیں کرتی ہو، نفرت بھی نہیں کرتی ہو، پاس بھی نہیں رہتی ہو، دور بھی نہیں جانے دیتی ہو، کیا چاہتی ہو تمہیں؟ ترانس کی کیفیت میں جواب آیا تھا، جسے سنتے بدر نے زور سے اسے سینے میں بھیجا۔ انابیہ جھٹکے سے الگ ہوئی اور ہوش میں آتے بولی، تمہیں نہیں چاہتی؟ یہ خوش فہمی نکال دو دل سے، اس محبت، اس عشق، اس فطور کی بے نظر میں کوئی اہمیت نہیں، نہ اس وصفے کی۔ اگر میرا ساتھ چاہتے ہو تو اپنے ماں باپ کے ساتھ حویلی آ کر آغا جان اور بابا جان سے میرا ساتھ مانگ لینا پتا ہے، بہت مشکل ہے یہ، لیکن تمہیں تو فطور ہے نہ، پھر ڈرنا کیسا؟ انابیہ کی بات سنتا بدر ساکت رہ گیا۔ کہاں سے لاتا وہ ماں باپ؟ بیا کیا ہوا؟ اتر گیا بھول کاشفی کا، بس یہیں تک تھی محبت، دوبارہ میرے رستے میں مت آنا، کبھی مت آنا، نفرت ہے مجھے بزدل لوگوں سے۔ تبھی بدر نے باہر جاتی انابیہ کا بازو پکڑتے اپنے سامنے کیا تھا، آؤ گا ماں باپ کو لے کر، لیکن اگر تمہارے گھر والے نہ مانے تو کیا کھاؤں گی؟ میرا ہاتھ پھر پورے خاندان کے سامنے بھول ہے، مجھے چاہتے ہو تو عزت سے رخصت کر کے لاؤ۔ انابیہ کہتے اس کا ہاتھ جھٹکتی باہر کو بڑھ گیا۔ ایسا تو نہیں سوچا تھا بدر، نہیں، اسے تو بہت آسان لگا تھا، لیکن یہ کیا ہو گیا تھا؟ انابیہ کے باہر جاتے ہی رمل برہان سے دوری کا سوچتی پاگل ہو رہی تھی۔ بیڈ پر بیٹھی وہ زارو قطار ہو رہی تھی۔ جب کو دوبارہ روم میں داخل ہوا رمل کو بیڈ پر بیٹھے روتے دیکھ کر وہ وجود پر اٹھا تھا۔ وہ جلدی سے رمل کی جانب بڑھا تھا۔ رمل کیس سمجھتے اس کے سینے سے لگی تھی۔ لارا سمجھاؤ نہان کو مت کرے ایسا، جیسے وہ کہے گا ویسے کروں گی، جیسے اسے پسند ہے ویسے بن جاؤ گی، لیکن یہ دوری نہیں۔ ملحان جو قیس کو دیکھنے آیا تھا رمن کو روتے دیکھ کر بے تابی سے اس کی جانب بڑھا تھا، لیکن اس کے الفاظ ملحان کو ساکت کر گئے تھے۔ ملحان نے زور سے اسے بانوں میں بھیجا تھا۔ بانوں کی گرفت پر ملحان کے مخصوص پرفیوم کی خوشبو محسوس کرتے رمل ساکت ہوئی تھی۔ خان آ شش، کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے اپنی؟ بڑا نہیں ہوں
ابھی اگر میرا چیلنج کیپ سپٹ کرنا ہے تو خوشی خوشی کرو، روتے ہوئے نہیں، میں نے کون سا سولی پر لٹکا دیا ہے۔ یہ کچھ پل میں نے صرف پیس لالا کے کہنے پر تمہارے نام کا چھوٹی یہ رت چھیدتی ہے۔ میں ان کی بات ٹال نہیں سکتا، لیکن تم اپنا وعدہ مت بھولنا مانتا ہوں۔ مشکل ہوگا، لیکن جب بھی تم بھٹکنے لگو گی میں تمہارے ساتھ ہوں۔ زمانہ بہت باتیں کرے گا، بہت سی باتیں سننی پڑے گی، بہت سی سہنی پڑے گی، بہت کچھ ایسا ہوگا جو برداشت سے باہر ہوگا، بس صبر کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ ایک دن تم اپنا چیلنج پورا کرو گی، وعدہ کرو۔ وعدہ کرتی ہو؟ ہاں، وعدہ اور ایک کام اور تمہارے ذمہ لگا رہا ہوں۔ مجھے وہ شخص چاہیے جو تیس لالا کا دشمن ہے، جو اندر ہی اندر تیس لالا کو ختم کرنے کے چکر میں ہے۔ جس دن تم نے مجھے اس کا نام بتا دیا، اس کی بات تمہیں مجھ سے کال پر بات کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ مجھے اتنا تو یقین ہے، وہ جو کوئی بھی ہے حویلی سے ہے۔ آنکھیں کھلی رکھنا جی۔ ادھر دیکھو، ملحان نے رمل کا چہرہ سامنے کرتے اس کی آنکھوں سے آنکھیں ملائی تھی۔ اعتبار ہے؟ جی ہاں، صرف رمل کا ہے۔ پھر یہ مایوسی کیوں؟ اگر وعدہ پورا نہ ہو سکا کہتے رمل کی آواز کا پپا گئی تھی۔ میری محبت نے رمل کو کمزور کر دیا ہے۔ رمل تو کمزور نہیں تھی، وہ تو مشکلات کا سامنا ڈٹ کر کرتی تھی۔ پھر اب ایسا کیوں؟ حالات جو بھی ہوں، ملحان رمل کا ہے اور رمل ملحان کی سنا تم نے۔ اب تم مجھے ایسے نظر نہ آؤ، ملحان نے کہتے ساتھ اسے ایک بار پھر سینے سے لگاتے دور کیا اور باہر کی جانب قدم بڑھا دیا۔ جب رمل اس کا بازو پکڑتے سامنے آئی اور نم آنکھوں سے بولی، ہاں کچھ پل تو میرے نام کر دے جن کے سہارے میں یہ وقت گزار سکو۔ رمل نے آنکھیں بند کرتے کہا تھا۔ ملحان کو اپنے سامنے کھڑے جسمانی لڑکے پر ترس آیا تھا۔ کیا سے کیا ہو گئی تھی وہ اس کی محبت میں؟ ملحان بہت نرمی سے اس کے لبوں ہر جھکا تھا، صرف کچھ سیکنڈ کے لیے اس کے لبوں پر اپنے لب رکھتے پیچھے ہوا تھا۔ وہ کیا ہے؟ نہ کہ پہلا تجربہ ہے، 1 سال میں اچھی خاصی پریکٹس کر لوں گا، ملحان شرارت سے بولا تھا۔ خبردار جو کسی کے قریب بھی گئے، رمل نے غصے سے کالر پکڑتے اس کے حکم سے اپنے ہونٹ ملے تھے۔ جذبات کا ایک طوفان تھا جو ان دونوں کے وجود میں سرایت کر گیا تھا۔ ملحان نے رمل کو کمر سے تھامتے خود میں بھیجا تھا۔ دروازے پر ہونے والی دستک نے دونوں کو ہوش دلایا تھا۔ رمل جلدی سے پیچھے ہٹی تھی۔ ایک بات ملحان کو سمجھ آ گئی تھی، شاید وہ رمل کی طرح اپنی فیلنگز کا اظہار کبھی نہ کر پائے، کیونکہ اس وقت اس لفظ کے لیے اس کا دل بھی تڑپا تھا۔ رمل طے ہو کر وہ چلو، ڈرائیور آ گیا۔ رمل ایک نظر ملحان پر ڈالتے بیگ گھسیٹتے باہر نکل گئی۔ جو سفر شروع ہو گیا۔ ملحان نے پیچھے سے ہنکارا بھرا تھا۔ رمل نے پلٹ کر دیکھا تھا۔ بچھڑنے کے تجھے آداب سکھانے ہوں گے یار، جاتے ہوئے وہ کر دیکھا نہیں کرتے۔ رمل ایک بار پھر بھاگ کر ملحان کے سینے سے لگی تھی۔ ہاں، ملحان کا قہقرا بھول جاتا۔ بہت بدتمیز ہو تم نہیں لاؤ، ملحان نے کہتے اپنے کندھوں سے شال اتارتے رمل کے سر پر ڈالی تھی۔ اب جاؤ، رمل مسکراتے ہوئے باہر کو بڑھ گئی۔ ڈرائیور کے نزدیک تیس لالا کو ملتے انہیں تھینکس کہا تھا۔ کس لیے؟ تیس نے شرارت سے پوچھا۔ ملاقات کے لیے، کہتے وہ گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ حنابیہ کے بیٹھتے ڈرائیور نے گاڑی سٹارٹ کی۔ تیس کے اشارہ کرنے پر بدر کی گاڑی بھی ان کے پیچھے تھی۔ بدر گاؤں تک ان کے ساتھ آیا تھا۔ حویلی میں ان کی گاڑی داخل ہوتے واپسی کی راہ پر چل پڑا۔ اپنا خیال رکھنا تم، کہ کوئی جی رہا ہے، تمہیں دیکھ کر